بزم تاجداری کائنات کے حوالے سے پہلی عظیم شان محفل میلاد مصطفیٰ ہو رہی ہے, جس میں جناب محترم قاری غلام مرتضیٰ رضوی صاحب سندری سے اور علامہ غلام مرتضیٰ قادری صاحب حافظ آباد سے خصوصی طور پر تشریف لا رہے ہیں. نام پر ثنا خان تشریف لائیں گے. محترم جناب حافظ محمد علی صادری صاحب اور حافظ محمد مسلم صادری صاحب وہ تشریف لائیں گے. یہ محفل گلی نمبر ایک محلہ کلیم شریف کالونی نمبر دو نسلیاں والا روڈ مسجد حافظ آباد میں ہوگی. اس نسل پاک کی تاریخ ہے 2 اکتوبر بروز جمعرات بعد 10 نمبر. تمام حضرات اسلام کے خدمت نہایت اپنی اسلام کرنا خدا بد خروش اس کا بیگا ہونا جانا اپنے شردا کو اور ایسے آستانے کی خوشی تمام حضرات حاضر ہو جتھو میرے لیے مکمل رنگ دعا فرماؤ اللہ تعالیٰ کریم حسنین کریم میں نے حسنین کریم میں نے سستا صحت کامل عطا فرمائے, تمام دماغ صحت کامل عطا فرمائے. میں نے کوئی کمی نہیں, کوئی بک نہیں, بس یہ ہے جتنی دیر تک زندگی ہے سادات کے قدمہ جمع حضور کی نا اور کوئی کمی نہ بال کمی چلی ہے نہ دل کی کمی. میں ایک کرام حضور قبلہ شاہ صاحب نے فرمایا ہے, وہ کرام میں چاہ کے چند شیر شیر میں منتبر کے لکھے میرے سائی قبول فرماؤں. درود پاک قرآن دباد کا پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا میرے مولا
تیری درگاہ سدا سدا کرنی ایک گناہ بخشش کی دعا کرنی میری روح محمد کی صدا کرنی یا رسول اللہ یا حبیب لفظ جب تک وضو نہیں کرتے سونے ہم تیری ان کا دار وفا سے خالی جو تیری جس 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 نہیں کر کیا کیا رحمت کی کھڑی ہے ساری کیا حسینہ رحمت کی کھڑی ہے ساری چاندنی اور گنگناتی ہوئی گنگناتی آتی ہے فجر سے Yeah.
گناہگاروں کی عزت ہے جب کے ہاتھ وہ کیوں نہ آئے گے بگڑی میری بنانے کو گناہگار سکھایا کیا دل کی بات باغ توحید سجایا گیا دل کی بات شاخ کو اونچے کو بلبل کو چمن کو گل کو باغ عالم وجود میں لایا گیا دل کی بات وہ جمال
دوزخ میں کہ میں تو کیا میرا سایہ نہ چاہے گا میرے اعمال نہ بولو اے فرشتوں ٹھہرو اس نے کہا بدانوں میں اس میں اس نے طلب ہے جنت کی ضرورت نہ ہوں کی طلب ہے کون کی طرف میری نظر ہے کون کے کی طرف میری نظر ہے پھر دو سوے یہ باتوں کے منظور سجدوں پھر دو سوے یہ بات مجھے منظور نہیں بیمار محمد فرشتوں جاؤ ارے تم سے کب کرتے محبت کی دوا مانگی تھی اس لیے پھول تمہیں لے آئے فرشتے مجھ کو میں نے تو پورے محمد کی ہوا مانگی تھی اس نے جتھے بھی مجھے سونا پائی بڑے نازا کے مل پھر گیا رنے کا بلانے جس میں اس گلے کا بلانے جس میں سونیا زلفاں والے
جنت کبھی جلدی آئی اگر مجھے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پھیر دوں گا میں تیری دیوار کی طرف اس کرنے سنگیا ساڈا ہسنا پیا ساڈا ہسنا سن کے Oh,
دوسری مرتبہ پہلی کلاس کے ذریعے حج واسطے تشریف لے گئے، پہلی مرتبہ جس وقت گئے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ پاک کے سامنے ہو کے جس نے صلوات و سلام عرض کیتا کہ میرے آقا نے اعلی حضرت احمد رضا نو ظاہری جسم اندھا دے نال روضہ پاک کے سامنے زیارت بخشی۔ دوسری مرتبہ جس وقت اعلی حضرت گئے آقا کریم کی بارگاہ دے اندر آپ نے صلوات و سلام عرض کیتا، کہندے نے کہ فجر دے وقت تو لا کے کافی دن جڑے تک سرکار خواجہ شریف کے سامنے رہے، آپ نے ہسٹری کے اندر تو زیارت نہ ہوئی۔ اعلی حضرت بڑے پشیمان ہوئے کہ شاید کوئی میرے کو غلطی ہو گئی ہے، کوئی گستاخی ہو گئی ہے، آج آقا کریم نے کرم نہیں فرمایا، زور دی نماز مگر بھی جس نے گئے دوبارہ حرم مسجد نبی شریف کے اندر تے سلام عرض کیتا تے زیارت پھر نہ ہوئی، تے زور دی نماز پڑھ کے اپنے قیام گاہ تے روندے ہوئے آ گئے تے رو رو کے اعلی حضرت نے لکھیا سی کہ وہ سوئے لالا دار پھرتے ہیں تیرے دن ہے بہار پھرتے ہیں۔ اس کلام دا جس نے مکہ ہویا کہ کوئی کیوں بات کو نہیں پوچھے رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، جس نے انی آجی کے نال اثر دی نماز تو بعد اعلی حضرت کے پڑھنے ہوئے سرکار دے بارگاہ پیش ہوئے کوئی کیوں بات تیری پوچھے رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، جس نے رو کے سرکار کو سلام عرض کیتا میرے آقا نے زیارت بخش دی نعرہ رسالت۔ اور اس کے اندر سرکار نے اعلی حضرت نے ایک درس دیتا ہے کہ جاگ جاگ سنسان پن ہے رات آئی گر گر